ہاں جب مان جلو سر ہلہ مت کیجیے آپ لوگ ایک چپ چاپ چلیے پھیلانے کی ضرورت نہیں ہے چلیے ہم لوگ اصل ہو گیا جگہ کم ہے اس لیے باہر رہیے اور آپ کوئی دقت نہیں ہے مین روڈ ہم لوگوں تھا آپ گاندھی میدان گھس جانا ہے نزدیک ہے مچی بھائی سنا آئیے نا ہاں جب مان جلو سر ہلہ مت کیجیے آپ لوگ ایک دم چپ چاپ چلیے پھیلانے کی ضرورت نہیں ہے چلیے ہم لوگ اصل ہو گیا جگہ کم ہے اس لیے باہر رہیے اور آپ کوئی دقت نہیں ہے مین روڈ ہم لوگوں تھا آپ گاندھی میدان گھس جانا ہے نزدیک ہے مچی بھائی سنا آئیے نا